والرابع أن يزجع في أصل النية بأن ينوي أن يصوم غدا إن كان رمضان ولا يصومه إن كان من شعبان وفي هذا الوجه لا يصير صائما لأنه لم يقطع عزيمته فصار كما إذا نوى أنه إن وجد غدا غذاء يفطر وإن لم يجد يصوم. بھائی یوم الشک والے دن روزہ رکھنا یہ بحث چل رہی ہے اور تین صورتیں بیان ہو گئیں. ایک صورت یہ کہ اس دن کوئی روزہ رکھتا ہے اور رمضان کے روزے کی نیت کرتا ہے تو یہ مکروہ ہے, آپ نے پڑھ لیا. اور اگر وہ دوسری صورت یہ تھی کہ وہ واجب آخر کی نیت کرتا ہے تو اس صورت میں آپ نے مسئلہ پڑھ لیا کہ یہ مکروہ تنزیہی ہے, البتہ وہ واجب آخر ادا ہو جائے گا. اور تیسری صورت یہ تھی کہ وہ نفل روزے کی نیت کرتا ہے اور آپ نے پڑھ لیا کہ یہ مکروہ نہیں ہے. اور اگر ایک شخص کی عادت ہی یہ ہے اس قسم کے دن میں روزہ رکھتا ہے تو پھر بالاجماع اس دن یہ نفلی روزہ رکھنا افضل ہے. اور اگر اس کی عادت نہیں ہے تو پھر اس صورت میں اگر وہ شخص خواص میں سے ہے تو اس کو یہ روزہ رکھنا چاہیے احتیاط پر عمل کرتے ہوئے, اور عوام کو اس دن روزہ نہ رکھنے کا فتویٰ دیا جائے گا. بھائی اب چوتھی صورت بیان ہو رہی ہے کہ اس نے نیت جو ہے وہ قطعی نہیں کی بلکہ یوں نیت کی کہ اگر کل رمضان ہوا, کل کا دن رمضان میں سے ہوا تو میں روزہ رکھوں گا, اور اگر کل کا دن شعبان میں سے ہوا تو میں روزہ نہیں رکھوں گا. تو اس کی نیت جو ہے وہ متردد ہے. اس کی نیت کیا ہے؟ متردد ہے دو چیزوں کے درمیان, تو اس صورت کے اندر اس کا روزہ نہیں ہوگا. بھائی روزہ کیونکہ اس نے روزہ کر رکھنے کی پکی اور قطعی نیت کی ہی نہیں, بلکہ کیا کہا, اگر رمضان ہوا تو رکھوں گا, اگر شعبان ہوا تو نہیں رکھوں گا, تو اس طرح تو روزہ ادا نہیں ہوتا. روزے کے لیے قطعی نیت تو ضروری ہے. بھائی تو کہتے ہیں والرابع, اور چوتھی صورت یہ ہے, ان یزجع فی اصل النیت. زجع یزجع تزجع کے معنی ہیں کوتاہی کرنا, کسی معاملے میں کوتاہی کرنا اور سستی کرنا. اسی طرح زجع یزجع کے معنی ہیں کسی معاملے کے اندر متردد ہونا. تو کہتے ہیں والرابع ان یزجع فی اصل النیت, چوتھی صورت یہ ہے کہ وہ تردید کرتا ہے اصل نیت کے اندر. بائیں صورت کہ وہ یہ نیت کرتا ہے کہ ان یصوم غدن, کہ وہ کل روزہ رکھے گا, ان کان رمضان, اگر کل رمضان ہوا, ولا یصومہ ان کان من شعبان, اور روزہ نہیں رکھے گا اگر شعبان میں سے ہوا. وفی ھذا الوجہ لا یصیر صائما, اور اس صورت میں وہ روزہ رکھنے والا نہیں ہوگا. لِأَنَّهُ لَمْ يَقْطَعْ عَزِيمَتَهُ, اس لیے کیونکہ اس نے پکا نہیں کیا, قطعی نہیں کیا اپنے ارادے کو, اس نے اپنے ارادے کو یقینی نہیں بنایا. فَصَارَ كَمَا إِذَا نَوَى, تو یہ اسی طرح ہو گیا جیسے کہ اس نے یہ نیت کی ہو کہ اَنَّهُ إِنْ وَجَدَ غَدًا غِذَاءً يُفْطِرُ وَإِنْ لَمْ يَجِدْ يَصُومُ. تو یہ اسی طرح ہو گیا جیسے اس نے یہ نیت کی ہو کہ اگر کل اس کو غذا یعنی خوراک ملی, کل اس کو کھانا مل گیا, یفطرو, تو وہ کیا کرے گا, افطار کرے گا یعنی روزہ نہیں رکھے گا. وَإِن لَمْ يَجِدْ يَصُومُ, اور اگر کھانا نہ ملا تو وہ روزہ رکھے گا. تو اس صورت میں روزہ نہیں ہوگا. بھائی والخامس, اور پانچویں صورت یہ ہے, اَن يُزَجِّعَ فِي وَصْفِ النِّيَّتِ, کہ وہ تردید کرتا ہے نیت کے وصف میں. پہلے تو کیا تھا, اصل نیت ہی میں تردد تھا کہ روزہ رکھوں گا یا روزہ نہیں رکھوں گا. اب روزہ رکھنے کی نیت تو پکی ہے, البتہ وصف میں تردد ہے.
اور یوں نیت کرتا ہے کہ اگر کل کا دن رمضان میں سے ہوا تو میں رمضان کا روزہ رکھوں گا، اور اگر شعبان میں سے ہوا تو میں واجب آخر کا روزہ رکھوں گا. کس کا؟ واجب آخر. تو دیکھیے صرف وصف کے اندر اس نے تردید کی ہے، اصل روزے کے اندر تردید نہیں. روزہ رکھنا ضرور ہے، لیکن اگر رمضان کا ہوا تو رمضان میں سے، اور اگر رمضان کا نہ ہوا تو واجب آخر میں سے. تو کہتے ہیں والخامس ان یسجع فی وصف النیت، اور پانچویں صورت یہ ہے کہ وہ تردید کرتا ہے نیت کے وصف میں، بان یا بائیں صورت کے وہ یہ نیت کرتا ہے، ان کان غدا من رمضان، اگر کل کا دن رمضان میں سے ہوا، یصوم عنہ، تو وہ رمضان سے روزہ رکھے گا، یعنی رمضان کا روزہ رکھے گا، وان کان من شعبان، اور اگر کل کا دن شعبان میں سے ہوا، فعن واجب آخر، تو پھر دوسرے واجب سے وہ روزہ رکھے گا. وہذا مکروہ، اور یہ بھی مکروہ ہے، لترددہ بین امرین مکروہین، اس وجہ سے کہ یہ متردد ہے دو مکروہ امروں کے درمیان، کیونکہ یوم الشق والے دن رمضان کا روزہ رکھنا بھی مکروہ اور واجب آخر کا روزہ رکھنا بھی مکروہ، تو چونکہ اس کی نیت دائر ہو گئی دو مکروہوں کے درمیان، اس لیے ایسا کرنا بھی مکروہ ہی ہوگا. یہ معنی وہادا مکروہ، اور یہ بھی مکروہ ہے، لترددہ بین امرین مکروہین، اس وجہ سے کہ وہ متردد ہے دو مکروہ چیزوں کے درمیان. ثم ان ظہر انہ من رمضان اجزاہ لعدم التردد فی اصل النیت، پھر اگر یہ بات ظاہر ہوئی کہ اگلا دن کس میں سے ہے، رمضان میں سے ہے، اجزاہ، تو یہ روزہ اس کا رمضان کے روزے سے کافی ہو جائے گا، یعنی رمضان ہی کا روزہ ہو جائے گا. لعدم التردد فی اصل نیتی، اس لیے کیونکہ اصل نیت میں تو تردد نہیں ہے، روزہ رکھنے کی نیت تو اس کی ضرور تھی، اور رمضان کے روزے کے لیے بھی اصل نیت کافی ہے. وَإِنْ ظَهَرَ أَنَّهُ مِنْ شَعْبَانَ لَا يُجْزِيهِ عَنْ وَاجِبٍ آخَرَ، اور اگر یہ بات ظاہر ہوئی کہ اگلا دن شعبان میں سے ہے، تو یہ روزہ کافی نہیں ہوگا اس شخص کو، عَنْ وَاجِبٍ آخَرَ، اس دوسرے واجب سے جس کی اس نے نیت کی تھی. لِأَنَّ الْجِهَةَ لَمْ تَثْبُتْ لِلتَّرَدُّدِ فِيهَا، اس لیے کیونکہ جہت ثابت نہیں ہوئی اس میں تردد ہونے کی وجہ سے، کیونکہ کوئی اگر کسی اور واجب کی نیت کرتا ہے رمضان کے علاوہ، تو اس کے اندر تو نیت کا قطعی اور یقینی ہونا اور پکا ہونا ضروری تھا، لیکن یہاں پر تو اس کی واجب آخر کی پکی نیت نہیں ہے، بلکہ کیا تھا اس کی نیت میں، تردد تھا، اگر رمضان کا ہوا تو رمضان کا روزہ رکھوں گا، رمضان کا نہ ہوا تو واجب آخر کا روزہ رکھوں گا. تو واجب آخر کے لیے تو رات سے ہی پکی نیت ہونا ضروری ہے، پھر ہی ہوتا ہے، یہ مانا ہے. تو دوسرے واجب سے یہ روزہ کافی نہیں ہوگا. لأن الجهة لم تثبت، اس لیے کیونکہ جہت جو ہے وہ ثابت نہیں ہوئی، لتردد فیہا، اس میں تردد ہونے کی وجہ سے. وأصل النیت لا یکفی، اور اصل نیت کافی نہیں ہے واجب آخر کے لیے، اصل نیت کافی نہیں ہے، بلکہ اس میں اس واجب آخر کی قطعی اور یقینی نیت ہونی چاہیے. لیکنہ یکون تطوعا غیر مضمون بالقضاء، لیکن یہ جو روزہ اس کا ہوگا یہ نفلی ہو جائے گا، وہ واجب آخر تو ادا نہیں ہوگا اگر شعبان کا دن ہوا، تو کون سا روزہ ہو جائے گا، نفلی ہو جائے. لیکن تطوعا غیر مضمون، یہ روزہ ایسا نفلی روزہ ہوگا غیر مضمون بالقضاء، جو مضمون بالقضاء نہیں، یعنی جس میں قضاء کا زمان نہیں آئے گا، یعنی اگر یہ اس کو توڑ دیتا ہے، کیا کر دیتا ہے، توڑ دیتا ہے، تو پھر نفلی روزہ توڑ دیا جائے پھر تو اس کی قضاء ہوتی ہے، لیکن اس کی قضاء نہیں آئے گی بھائی، اس کی قضاء نہیں آئے گی بھائی. بھائی کیوں نہیں، قضاء کیوں نہیں آئے گی؟ کہتے ہیں اس لیے کیونکہ اس روزے کو وہ اس نے شروع کیا تھا اپنے سے واجب کو ساقط کرنے کے لیے، اپنے اوپر کسی چیز کو واجب کرنے کے لیے نہیں. بھائی دیکھیے، جب رمضان کا روزہ انسان رکھتا ہے تو کیا کرتا ہے، اس پر جو روزہ واجب ہوتا ہے اس کو اپنے اوپر سے ساقط کرنا چاہتا ہے، ختم کرنا چاہتا ہے کہ اس کو ادا کر دوں، پورا کر دوں، تو میرے سے یہ واجب کیا ہو جائے گا. رمضان کا روزہ اگر نہیں رکھے گا تو اس کے ذمے میں باقی رہے گا یا نہیں رہے گا، اس کے ذمے میں باقی رہے گا. تو رمضان کا روزہ جب انسان رکھتا ہے، یعنی جب واجب روزہ رکھتا ہے، تو دراصل اس کی نیت کیا ہوتی ہے،
کہ اس واجب کو اپنے اوپر سے وہ ختم کرنا چاہتا ہے، اپنے سے اتارنا چاہتا ہے، اور اسی طرح جب واجب آخر کی نیت کرتا ہے انسان تب بھی اس کی کیا نیت ہوتی ہے کہ اس واجب کے اپنے اوپر سے اتارنا چاہتا ہے، اس کو ساقط کرنا چاہتا ہے تاکہ وہ ذمے سے اتر جائے، ذمے سے اتر جائے. جبکہ نفلی روزہ جب انسان رکھتا ہے تو دراصل وہ روزے کو اپنے اوپر لازم کر رہا ہے. کیا کر رہا ہے؟ لازم. کیونکہ نفل جب تک شروع نہیں کیے وہ نفل ہیں، لیکن جب ایک دفعہ شروع کر دیے تو وہ اس پر لازم ہو گئے. اب اس کو وہ توڑ دیتا ہے تو بعد میں کیا کرنا پڑے گی؟ قضا کرنا پڑے گی. سورت سمجھ میں آ گئی؟ معلوم ہوا واجب روزہ رکھتے ہوئے انسان کی نیت کیا ہوتی ہے کہ وہ اپنے سے واجب کو ساقط کر رہا ہے، چاہے رمضان کا روزہ ہو چاہے واجب آخر. اور نفلی روزہ رکھتے ہوئے انسان کی نیت کیا ہوتی ہے کہ وہ روزے کو اپنے اوپر لازم کر رہا ہے، اگر توڑ بھی دیا بعد میں کیا کرنا پڑے گی؟ اس کی قضا کرنا پڑے. سورت سمجھ میں آ گئی؟ تو یہاں پر اس نے نیت کیا کی تھی کہ اگر کل رمضان کا دن ہوا تو میں رمضان کا روزہ رکھوں گا، اگر رمضان کا دن نہ ہوا تو میں واجب آخر کا روزہ رکھوں گا. تو اس کی نیت روزے کو اپنے اوپر لازم کرنے کی ہے یا اپنے ذمے سے اتارنے کی ہے؟ اپنے ذمے سے روزے کو اتارنے کی نیت ہے. رمضان میں بھی روزے کو اتارنے کی نیت بنتی ہے اور واجب آخر میں بھی اپنے سے واجب کو ساقط کرنے کی نیت ہے، اپنے اوپر روزے کو لازم کرنے یعنی نفل کی نیت نہیں. لہذا اس نے واجب آخر کی نیت بھی کی تھی کہ اگر رمضان نہ ہوا تو کون سا روزہ ہوگا؟ واجب. تو واجب آخر تو ادا نہیں ہوا تو کون سا روزہ ہو جائے گا؟ نفلی روزہ. کیونکہ اصل نیت تو پائی جا رہی ہے اور نفل کے لیے بھی کیا ضروری تھا؟ اصل نیت کا ہونا ضروری تھا، وہ پائی گئی تو نفلی روزہ ہو جائے گا. لیکن یہ روزہ اگر وہ توڑ دیتا ہے تو اس پر قضا نہیں آئے گی، اس لیے کیونکہ یہ روزہ جو اس نے شروع کیا تھا یہ اسقاط کی نیت سے شروع کیا تھا، اپنے اوپر لازم کرنے کی نیت سے شروع ہی نہیں کیا. تو جب نیت صرف اسقاط کی ہے، اپنے اوپر لازم کرنے کی نیت ہے ہی نہیں، تو اس پر یہ روزہ لازم بھی نہیں ہوگا. صورت سمجھ میں آ گئی؟ دلیل بھی سمجھ میں آئی کہ نہیں آئی؟ یہ معنی ہے لیکنہ یکون تطوعا غیر مضمون بالقضاء لشروعہ فیہ مسقطا، لیکن یہ جو روزہ ہے یہ ایسا نفلی روزہ ہوگا غیر مضمون بالقضاء، جو مضمون بالقضاء نہیں ہوگا، یعنی اگر توڑ دیتا ہے تو اس پر اس کی قضاء نہیں آئے گی. لشروعہ فیہ مسقطا، اس لیے کیونکہ اس روزے کے اندر وہ شروع ہوا اس حال میں کہ یہ شخص کیا تھا؟ روزے کو اپنے سے واجب کو ساقط کرنے والا تھا. یعنی اس نے نیت تو صرف کس کی کیا؟ رمضان کی یا واجب آخر کی؟ تو دونوں صورتوں میں ہی اپنے سے روزے کو ساقط کرنے والا ہے، اپنے اوپر روزے کو لازم کرنے والا نہیں، لہذا اس پر قضا نہیں آئے گی. بھائی دلیل سمجھ میں آ گئی؟ وَإِن نَوَى عَن رَمَضَانَ إِن كَانَ غَدًا مِنْهُ وَعَنِ التَّطَوُّعِ، تیسری صورت اسی کے اندر تردید کے اندر. بھائی تردید کے اندر وہ یہ نیت کرتا ہے کہ اگر کل کا دن رمضان میں سے ہوا تو میں رمضان کا روزہ رکھوں گا، اور اگر شعبان میں سے ہوا تو پھر نفلی رکھ لوں گا. کیا کر لوں گا؟ نفلی روزہ رکھ لوں گا. تو پھر اس صورت میں یہ بھی مکروہ ہے. بھائی یہ بھی مکروہ ہے، اس لیے کیونکہ من وجہ وہ رمضان کے روزے کی نیت کر رہا ہے. رمضان کی نیت بھی پائی جا رہی ہے یا نہیں؟ اور یوم الشک والے دن تو رمضان کا روزہ رکھنے سے منع کیا گیا، تو چونکہ اس کی نیت رمضان کے روزے کی بھی ہے تو لہذا اس اعتبار سے یہ مکروہ ہے. اور پھر اگر یہ ظاہر ہو گیا کہ یہ رمضان ہی کا دن ہے پھر تو روزہ ہو جائے گا رمضان کا، کیونکہ رمضان کے روزے کے لیے اصل نیت پاکا ہونا ضروری ہے. اور اس نے بھی کیا نیت کی تھی؟ یا رمضان کا رکھوں گا اگر رمضان ہوا، یا پھر نفلی رکھوں گا. معلوم ہے روزہ رکھنے کی نیت پکی ہے، البتہ جہت میں کیا ہے؟ تردد ہے، جہت میں تردد ہے. تو روزہ رمضان کا ہو جائے گا کیونکہ رمضان کے روزے کے لیے اصل نیت کافی ہے روزے کی. تو کہتے ہیں وہ ان نوا ان رمضان ان کان غدم من ہوا ان تتو ان کان غدم من شعبان یکرہ، اور اگر اس نے یہ نیت کی کہ وہ رمضان کا روزہ رکھے گا اگر کل کا دن رمضان میں سے ہوا، اور یا نفلی روزہ رکھے گا اگر کل کا دن شعبان میں سے ہوا، یکرہ تو یہ بھی مکروہ ہے.
لِأَنَّهُ نَاوٍ لِلْفَرْضِ مِنْ وَجْهٍ، اس لیے کیونکہ وہ نیت کرنے والا ہے، ناوین نیت کرنے والا ہے، اس میں فاعل کا صیغہ ہے، اس لیے کیونکہ وہ نیت کرنے والا ہے فرض کی، یعنی رمضان کے فرض کی، من وجہن بعض اعتبارات سے، رمضان کی بھی نیت بھی پائی جا رہی ہے. ثم ان ظہر انہ من رمضان اجزأہ عنہ لما مر، پھر اگر یہ بات ظاہر ہو گئی کہ اگلا دن جو ہے رمضان میں سے ہے تو یہ روزہ اس کے لیے کافی ہو جائے گا، عنہ اس رمضان کے روزے سے، لما مر اس وجہ سے جو گزر گئی، کیونکہ اصل نیت میں تو یہاں تردد نہیں ہے بھائی. تو وَإِن ظَهَرَ أَنَّهُ مِن شَعْبَانَ جَازَ عَن نَفْلِهِ، اور اگر یہ بات ظاہر ہوئی کہ اگلا دن شعبان میں سے ہے تو جائز ہو جائے گا یہ روزہ اس کے نفل سے، یعنی نفلی روزہ ہو جائے گا. لِأَنَّهُ يَتَعَدَّى بِأَصْلِ النِّيَّةِ، اس لیے کیونکہ نفل بھی ادا ہو جاتا ہے اصل نیت سے. وَلَوْ أَفْسَدَهُ يَجِبُ أَلَّا يَخْزِيَهُ لِدُخُولِ الْإِسْقَاطِ فِي عَظِيمَةٍ مِّن وَجْهٍ، وَلَوْ أَفْسَدَهُ، اور اگر اس روزے کو فاسد کر دیتا ہے یعنی توڑ دیتا ہے، يَجِبُ أَلَّا يَخْزِيَهُ، تو واجب ہوگا یا یوں کہیں ثابت ہوگا اللہ یخزیہ ہو کہ وہ اس کی قضا نہ کرے، یعنی اس کی قضا کرنا اس پر لازم نہیں ہوگا. لدخول الاسقاط فی عظیمتہ، اس لیے کیونکہ اسقاط پایا جا رہا ہے اس کے ارادے میں، مم وجہ بعض اعتبارات سے، بعض اعتبارات سے اس کی نیت میں کیا پایا جا رہا ہے، اسقاط پایا جا رہا ہے. اس نے کیا نیت کی، میں رمضان کا رکھوں گا، اگر اگلا دن کس میں سے ہوا، اور رمضان کا روزہ کس لیے ہوتا ہے، اسقاط کی، گویا اسقاط کی نیت کر رہا ہے کہ میرے ذمے سے تاکہ یہ رمضان کا روزہ اتر جائے، تو یہ اسقاط کی نیت ہوئی. اور نفل کی نیت بھی پائی جا رہی ہے کہ وہ اپنے اوپر کیا کر رہا ہے، روزے کو لازم. لیکن بہرحال بعض اعتبارات سے جب اسقاط کی نیت پائی گئی تو یہ روزہ اس پر لازم نہیں ہوگا، اور اگر اس کو توڑ دیتا ہے تو اس پر اس کی قضا نہیں ہے، کیونکہ بعض اعتبارات سے کون سی نیت پائی جا رہی ہے، اسقاط والی نیت پائی جا رہی ہے بھائی. اور نفل میں تو صرف اپنے اوپر لازم کرنے کی نیت ہوتی ہے، اسقاط کی نیت نہیں ہوتی. یہ مانا ہے ولو افسدہ، اگر یہ اس روزے کو فاسد کر دیتا ہے، یجب اللہ یقضیہ، تو واجب ہوگا یہ کہ وہ اس کی قضا نہ کرے. کیا واجب ہوگا، یعنی ثابت ہوگا. یجب یہاں کس معنی میں کر لیں، یثبتو کے معنی میں، تو یہ بات ثابت ہوگی اللہ یقضیہ کہ یہ اس کی قضا نہیں کرے گا. لدخول الاسقاط فی عظیمتہ من وجہ، اس وجہ سے کہ اسقاط بھی داخل ہے اس کے ارادے میں بعض اعتبارات سے. وَمَن رَأَى هِلَالَ رَمَضَانَ وَحْدَهُ صَامَ وَإِن لَّمْ يَقْبَلِ الْإِمَامُ شَهَادَتَهُ، بھائی صورت مسئلہ یہ کہ ایک آدمی نے اکیلے رمضان کا چاند دیکھ لیا اور کسی کو نظر نہیں آیا لیکن اس کو نظر آ گیا، اب یہ امام کے پاس آیا اور اس کے پاس آ کر گواہی دی، لیکن امام نے اس کی گواہی کو قبول نہیں کیا، رد کر دیا، تو کیا اب اس شخص کو جس نے خود چاند دیکھا ہے، کیا اس پر رمضان کا روزہ، یہ روزہ رکھنا واجب ہے یا واجب نہیں؟ کہتے ہیں ہاں بھائی، اس پر یہ روزہ رکھنا واجب ہے کیونکہ اس نے خود چاند کو دیکھ لیا ہے. مسئلہ سمجھ میں آ گیا. تو کہتے ہیں وَمَن رَأَى هِلَالَ رَمَضَانَ وَحْدَهُ صَامَ، اور جس نے رمضان کے چاند کو دیکھا، وَحْدَهُ اکیلے ہی، صَامَتْ، وہ روزہ رکھے گا، وَإِن لَّمْ يَقْبَلِ الْإِمَامُ شَهَادَتَهُ، اگرچہ امام جو ہے وہ اس کی شہادت کو، اس کی گواہی کو قبول نہ کرے. لِقَوْلِهِ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ صُومُوا لِرُؤْيَتِهِ وَأَفْطِرُوا لِرُؤْيَتِهِ، بوجہ حضور علیہ السلام کے اس فرمان مبارک کے آپ نے فرمایا صوموا لرؤیته، کہ تم لوگ روزہ رکھو چاند کو دیکھ کر، وافطروا لرؤیته، اور تم فطر کرو چاند کو دیکھ کر. وقد رآ ظاہرا، اور تحقیق اس آدمی نے چاند کو ظاہرا دیکھا ہے، ظاہرا دیکھا ہے، تو یہ لہذا خود روزہ رکھے گا.
وَإِنْ اَفْتَرَفَ عَلَيْهِ الْقَضَاءُ دُونَ الْكَفَّارَةِ، اور اگر اس نے توڑ دیا وہ روزہ تو اس پر قضاء ہے، دون الکفارتی نہ کہ کفارہ۔ بھئی یاد رکھیے قیمتی بات بھئی، کہ یہ جو کفارہ آتا ہے نا، کفارہ اگر کوئی شخص رمضان کا روزہ جان بوجھ کر توڑ دے تو پھر اس صورت میں اس پر کفارہ آئے گا، اور رمضان کے روزے کا کفارہ یہ ہے کہ ایک غلام یا باندی کو آزاد کرنا پڑے گا۔ اگر غلام یا باندی آزاد نہیں کر سکتا یا وہ نہیں ملتے تو پھر اس صورت میں 60 روزے رکھنا پڑیں گے مسلسل مسلسل، درمیان میں اگر ایک روزہ بھی چھوٹ گیا، چاہے جس وجہ سے بھی چھوٹ جائے، پھر نئے سرے سے دوبارہ 60 روزے شروع کرنا پڑیں گے۔ کفارہ سمجھ میں آ گیا۔ اور اگر یہ 60 روزے بھی رکھنے کی وہ طاقت نہیں رکھتا تو پھر 60 مسکینوں کو کھانا کھلانا پڑے گا۔ سمجھ میں آیا بھائی؟ 60 مسکینوں کو، اور 60 مسکینوں کو جو کھانا کھلانا ہے وہ صبح اور شام دونوں وقت کا ہے، تاکہ ان کے ایک دن کی ضرورت پوری ہو جائے بھائی، ایک دن کی ضرورت پوری ہو جائے۔ اور یہ بھی یاد رکھنا، یہ جو کفارہ آتا ہے یہ صرف رمضان کے روزے کی خصوصیت ہے، رمضان کا روزہ جان بوجھ کر توڑے گا تو کفارہ آئے گا، اور کسی روزے کو توڑنے پر کفارہ نہیں ہے۔ باقی کسی روزے کو توڑے گا وہاں قضا تو آئے گی، اس روزے کی ایک قضا کرنا پڑے گی، یعنی ایک روزہ رکھنا پڑے گا، لیکن کفارہ نہیں۔ کفارہ صرف کس کے اندر آتا ہے؟ رمضان کے روزے میں۔ تو یہ رمضان کے روزے کی خصوصیت ہے بھائی، سمجھ میں آیا بھائی؟ تو اس روزے کا مقام بڑا اونچا ہے، اس لیے اس کے اندر اگر جان بوجھ کر توڑا تو کفارہ دینا پڑے گا کفارہ۔ اور یہ بھی یاد رکھیں، رمضان کا روزہ جان بوجھ کر توڑا ہے تو صرف کفارہ ہی نہیں آئے گا، 60 روزے تو رکھنے ہی ہیں، ساتھ یہ جو روزہ توڑا اس کی قضا بھی کرنی ہے، تو گویا 61 روزے اس پر آئیں گے، 60 مسلسل اور ایک ان کے علاوہ روزہ رکھنا پڑے گا، اس دن کی قضا کرنا پڑے گی۔ مسئلہ سمجھ میں آ گیا بھائی؟ اب کہتے ہیں یہاں پر یہ شخص جس نے اکیلے چاند کو دیکھا ہے اس پر واجب ہے کہ یہ اگلے دن کا روزہ رکھے، اس نے اگلے دن کا روزہ رکھا لیکن پھر اس کو توڑ دیا، تو کہتے ہیں اس صورت میں اس پر قضا تو آئے گی، کفارہ نہیں آئے گا، کفارہ نہیں آئے گا۔ بھائی کیا وجہ کفارہ کیوں نہیں آئے گا؟ رمضان کا روزہ اس نے توڑا ہے۔ تو کہتے ہیں بھائی دراصل یہاں شبہ آ گیا، کیونکہ امام نے اس کی شہادت کو رد کر دیا، اور تو امام نے اس کی شہادت کو رد کیا ہے، اور امام نے اس کی شہادت کو ویسے ہی رد کیا یا کسی شرعی دلیل کی بنا پر رد کیا؟ شرعی دلیل کی بنا پر رد کیا ہے، تو لہذا شبہ آ گیا اس کفارے کے اندر کہ یہ اس پر آئے گا یا نہیں آئے گا۔ اس نے روزہ توڑ دیا تو اب یہ کفارہ اس پر آنا چاہیے تھا، لیکن چونکہ امام نے اس کی گواہی کو رد کیا ہے تو اس کفارے کے آنے میں کیا آ گیا؟ اس کفارے کے اس پر واجب ہونے میں شبہ آ گیا، اور یہ جو کفارہ ہے یہ شبہ کی وجہ سے ساقط ہو جاتا ہے۔ جیسے حدود اور قصاص کیا ہوتے ہیں؟ شبہ کی وجہ سے ساقط ہو جاتے ہیں، تو لہذا یہاں پر بھی یہ کفارہ اس شخص سے ساقط ہو جائے گا، صرف اس پر قضا آئے گی۔ مسئلہ سمجھ میں آ گیا؟ تو کہتے ہیں وَإِنْ اَفْتَرَفَ عَلَيْهِ الْقَضَاءُ دُونَ الْكَفَّارَةِ، اور اگر اس نے روزہ توڑ دیا یہ والا تو اس پر قضا ہے نہ کہ کفارہ۔ وَقَالَ الشَّافِعِيُّ رَحِمَهُ اللَّهُ تَعَالَى عَلَيْهِ الْكَفَّارَةِ، امام شافعی رحمہ اللہ فرماتے ہیں اس پر کفارہ بھی واجب ہے۔ ان افطر بالوقاعی، اگر یہ روزہ توڑتا ہے جماع کے ساتھ، یعنی بیوی کے ساتھ صحبت کر کے روزے کو توڑتا ہے، پھر تو اس پر کفارہ بھی آئے گا۔ وہ فرماتے ہیں ہاں کھانے پینے کے ذریعے وہ اس روزے کو توڑے تو پھر وہ بھی فرماتے ہیں اس صورت میں کفارہ نہیں آئے گا، صرف کیا آئے گی؟ قضا آئے گی۔ تو ان کے نزدیک بھی کفارہ آئے گا، کس صورت میں؟ جب وہ اس روزے کو کس طرح توڑتا ہے؟ بیوی کے ساتھ صحبت کر کے۔ بھائی یہ معنی ہے وَقَالَ الشَّافِعِيُّ رَحْمَ اللَّهُ عَلَيْهِ الْكَفَّارَةُ إِنْ أَفْطَرَ بِالْوِقَاعِ،
کہ اس پر کفارہ واجب ہے اگر اس نے اس روزے کو توڑ دیا بالوقاع، وقاع جماع کے معنی میں ہے، تو سمجھ میں آیا بھائی؟ تو وقاع اور جماع کا ایک معنی، اگر اس نے روزے کو توڑ دیا جماع کے ذریعے، لِأَنَّهُ أَفْطَرَ فِي رَمَضَانَ حَقِيقَةً لِتَيَقُّنِهِ بِهِ وَحُكْمًا لِوُجُوبِ الصَّوْمِ عَلَيْهِ، اس لیے کیونکہ اس نے روزہ توڑا ہے رمضان کے اندر، حقیقتاً لِتَيَقُّنِ بِهِ، وہ جو رمضان ہے حقیقتاً بھی، وَحُكْمًا اور حُكْمًا بھی رمضان ہے، حقیقتاً بھی یہ دن رمضان ہے اور حکمن بھی اس کے لیے کیا ہے رمضان، حقیقتاً اس کے لیے کیوں رمضان ہے؟ کیونکہ اس نے چاند کو دیکھا ہے، اس کو یقین ہے یہ کون سا دن ہے، تو رمضان ہے حقیقتاً بھی کیونکہ اس آدمی کو یقین ہے اس نے چاند دیکھا ہے، اور حکمن بھی یہ اس کے لیے رمضان ہے، اس کو کیا حکم دیا گیا ہے کہ اس کو یہ روزہ رکھنا چاہیے، یہ اس پر واجب ہے یا واجب نہیں ہے؟ ابھی بتایا مسئلہ کہ اس اکیلے شخص پر بھی اس دن کا روزہ رکھنا واجب، تو یہ دن اس کے لیے حقیقتاً بھی رمضان اور حکمن بھی رمضان، حقیقتاً کیوں؟ کیونکہ اس نے چاند دیکھا ہے، اس کو یقین ہے یہ رمضان کا دن ہے، اور حکمن کیوں ہے یہ دن اس کے لیے رمضان؟ کیونکہ شریعت نے بھی اس کو کیا حکم دیا کہ اس دن روزہ رکھنا اس پر واجب، تو یہ دن رمضان کا ہے اس کے لیے حقیقتاً بھی اور حکمن بھی، اور حقیقتاً اور حکمن رمضان جب ہو اور کوئی شخص روزہ توڑے تو اس پر قضا کے ساتھ ساتھ کفارہ بھی آتا ہے. مسئلہ سمجھ میں آ گیا؟ یہ معنی لِأَنَّهُ أَفْطَرَ فِي رَمَضَانَ، اس لیے کیونکہ اس نے روزہ توڑا ہے رمضان کے اندر، حقیقتاً بھی، لِتَيَقُّنِهِ بِهِ، اس وجہ سے کہ اس کو اس کا اس رمضان کا یقین ہے، وَحُکْمًا اور یہ حکمن بھی رمضان ہے، لِوُجُوبِ الصَّوْمِ عَلَيْهِ، کیونکہ اس پر روزہ واجب ہے اس دن. وَلَنَا، اور ہمارے نزدیک کیا مسئلہ تھا؟ قضاء آئے گی صرف، کفارہ نہیں. اس کی دلیل ذکر کر رہے ہیں، ولنا، اور ہماری دلیل یہ ہے کہ ان القاضی رد شہادتہ بدلیل شرعی، کہ قاضی نے اس کی شہادت کو رد کیا ہے ایک شرعی دلیل کی وجہ سے، وہو تہمت الغلطی، اور وہ غلطی کی بدگمانی ہے، صرف اس نے چاند دیکھا اور کسی نے دیکھا ہی نہیں، تو دلوں میں بدگمانی پیدا ہوتی ہے کہ یہ اگر چاند نکلا ہوتا تو اور بھی کسی نے کسی کو ضرور نظر آتا، صرف اسی کو نظر آیا ہے، معلوم ہو اس سے غلطی ہوئی ہے. کیا ہوئی ہے؟ غلطی ہوئی ہے بھائی. تو اس غلطی کی چونکہ گمان یہاں پر پیدا ہو جاتا ہے، اس لیے قاضی نے کیا کیا؟ اس کی شہادت کو رد کیا ہے. تو اس لیے کیونکہ قاضی نے اس کی شہادت کو رد کیا ہے ایک شرعی دلیل کی وجہ سے، وہو تہمت الغلطی، اور وہ غلطی کی تہمت ہے. فَأَوْرَثَ شُبْهَةً، تو اس نے پیدا کر دیا ایک شبہ، وَهَذِهِ الْكَفَّارَةُ تَنْدَرِئُ بِالشُّبُهَاتِ، اور یہ کفارہ جو ہے یہ رمضان کے روزے کا، یہ تَنْدَرِئُ بِالشُّبُهَاتِ، یہ ساقط ہو جاتا ہے، ختم ہو جاتا ہے، یہ اٹھ جاتا ہے، بِالشُّبُهَاتِ، کس کی وجہ سے؟ شبہات کی وجہ سے. ولو افطر قبل ان يرد الامام شہادته اختلف المشائخ فيه، دوسری صورت، یہ شخص روزہ توڑ دیتا ہے امام کے شہادت، اس کی شہادت کو رد کرنے سے پہلے ہی، امام نے ابھی اس کی شہادت رد نہیں کی، اس سے پہلے ہی یہ کیا کر دیتا ہے؟ اس روزے کو توڑ دیتا ہے. تو کہتے ہیں اس میں پھر فقہا نے اختلاف کیا ہے، بعض کہتے ہیں اس صورت میں بھی صرف قضا ہی اس پر آئے گی، کفارہ نہیں، جبکہ بعض فرماتے ہیں اس صورت میں قضا کے ساتھ ساتھ کفارہ بھی آئے گا. یہ معنی ولو افطر قبل ان يرد الامام شہادته، اور اگر اس نے روزہ توڑ دیا امام کے اس کی شہادت کو رد کرنے سے پہلے ہی، اختلف المشائخ فیہ، تو اس میں فقہا نے اختلاف کیا ہے. ولو اکمل هذا الرجل 30 یوما، جی اب مسئلہ بتلا رہے ہیں کہ اس آدمی نے جس نے اکیلے رمضان کا چاند دیکھا تھا، اس کو کیا حکم دیا گیا تھا اس دن؟ کہ وہ اس دن کا روزہ اس پر واجب ہے. اس نے وہ روزہ رکھ لیا، اور پھر اگلے دن سے تو باقی لوگوں نے بھی رکھنا شروع کر دیے. تو اب دیکھیے بھائی، اب جب 29 رمضان آیا،
تو اب لوگوں نے چاند دیکھا عید کا، لیکن عید کا چاند ان کو دکھائی نہیں دیا، تو اگلا دن جو ہے عام لوگوں کے لیے وہ تو رمضان کی تیسویں تاریخ بنے گی، اور اس کے لیے تو رمضان کا 31واں دن بن جائے گا، تو کیا یہ اس دن روزہ رکھے یا روزہ نہ رکھے؟ تو آپ کو بتلائیں گے کہ احتیاط اسی کے اندر ہے کہ یہ اس دن بھی روزہ رکھ لے، اس دن بھی کیا کر لے، جیسے شروع کے اندر احتیاط اسی کے اندر تھی کہ روزے کو اس پر واجب قرار دیا جائے، کیونکہ ہو سکتا ہے واقعی چاند ہو اور اس کو نظر آیا ہو اور کسی کو نظر نہیں آیا، تو احتیاط کس میں تھی کہ اس پر روزے کو واجب قرار دیا جائے، چنانچہ اس پر روزے کو واجب قرار دیا گیا کہ اسے اب روزہ رکھنا پڑے گا، لیکن یہاں پر اب احتیاط اس کے اندر ہے کہ افطار نہ کرے بلکہ کیا کرے، روزہ رکھے، کیونکہ ہو سکتا ہے وہ جو اس نے رمضان کا چاند دیکھا تھا وہاں اس سے غلطی ہوئی ہو، کیا ہو گئی ہو، غلطی ہو گئی ہو، ویسے اس کو شبہ پڑ گیا چاند کا، چاند نکلا ہی نہیں تھا تو اس نے تو بہرحال ایک روزہ رکھ لیا اور چاند حقیقتاً اگلے دن نکلا ہے، تو دیکھو وہ شروع میں چاند کے دیکھنے میں غلطی کا شبہ آ گیا، جب شبہ آ گیا تو احتیاط اسی میں ہے کہ یہ روزہ رکھے اس روز بھی اور پھر باقی لوگوں کے ساتھ عید کرے. بھائی مسئلہ سمجھ میں آ گیا؟ اب کتاب پر دیکھیے، ولو اکمل ھذا الرجل ثلاثین یوما، اور اگر پورے کر لیے اس آدمی نے 30 دن، لم یفطر الا مع الامام، تو یہ فطر نہیں کرے گا مگر امام کے ساتھ ہی، لان الوجوب علیہ للاحتیاط، اس لیے کیونکہ اس پر وہ جو روزے کا وجوب تھا، وہ جو شروع رمضان میں اس پر روزے کا وجوب تھا، للاحتیاط، وہ کس لیے تھا، احتیاط کی وجہ سے تھا، والاحتیاط بعد ذلک فی تاخیر الافطاری، اور احتیاط جو ہے اس کے بعد افطار کو مؤخر کرنے میں ہے، یعنی جب عید کا چاند نظر نہیں آیا تو احتیاط کس میں ہے، افطار یعنی فطر کو مؤخر کرنے میں احتیاط ہے، کیونکہ ہو سکتا ہے اسے شروع رمضان میں غلطی ہوئی ہو. ولو افطارا، اور اگر اس نے روزہ توڑ دیا، یہ جو آخری دن ہے رمضان کا باقی لوگوں کے لیے 30واں اور اس کے لیے 31واں، اس دن اس نے روزہ رکھ کر پھر توڑ دیا، تو لا کفارہ علیہ، تو اس پر کفارہ نہیں ہے، اعتبارا للحقیقت التی عندہ، اعتبار کرتے ہوئے اس حقیقت کا جو اس شخص کے نزدیک ثابت ہے، اس کے نزدیک تو حقیقت کیا ثابت ہے کہ اس کے 30 رمضان کے روزے پورے ہو چکے ہیں اور 30 سے اوپر تو رمضان نہیں ہوتا، لہذا اگلا دن یقیناً کس کا ہوگا، عید کا ہی ہوگا اس کے نزدیک، لہذا اس پر کفارہ نہیں آئے گا. بھائی سورت سمجھ میں آ گئی. وَإِذَا كَانَ بِالسَّمَاءِ عِلَّةٌ قَبِلَ الْإِمَامُ شَهَادَةَ الْوَاحِدِ الْعَدْلِ فِي رُؤْيَةِ الْهِلَالِ رَجُلًا كَانَ أَوْ امْرَأَةً حُرًّا كَانَ أَوْ عَبْدًا. بھائی یاد رکھیے، ایک ہے رمضان کا چاند اور ایک ہے عید کا چاند، اگر آسمان پر بادل اور غبار وغیرہ اس جیسی چیز کوئی نہ ہو تو پھر رمضان کے چاند میں بھی ضروری ہے کہ اس کو لوگوں کی ایک بڑی جماعت دیکھے، اور اسی طرح عید کے چاند میں بھی ضروری ہے کہ اس کو لوگوں کی ایک بڑی جماعت دیکھے. بھائی سمجھ میں آیا، کس دن، جب یہ 29واں دن ہو، 30 سے اوپر تو مہینہ ہوتا نہیں، سمجھ میں آیا بھائی، تو لہذا 29ویں دن اگر آسمان صاف ہے، بادل اور غبار نہیں ہے، تو چاہے رمضان کا چاند دیکھ رہے ہیں چاہے عید کا چاند دیکھ رہے ہیں، دونوں صورتوں میں جمع غفیر کا چاند کو دیکھنا ضروری ہے، پھر ہی رمضان یا عید کا ثبوت ہوگا، ورنہ عید یا رمضان کا ثبوت نہیں ہوگا. لیکن اگر آسمان پر بادل ہیں یا غبار وغیرہ ہے تو پھر اس صورت میں یاد رکھیے، رمضان کا چاند دیکھنے کے سلسلے میں
ایک عادل آدمی کی گواہی بھی کافی ہو جائے گی، چاہے وہ عادل آدمی آزاد ہو چاہے غلام ہو، چاہے وہ مذکر ہو چاہے مؤنث ہو۔ تو اس میں ایک آدمی کی بھی گواہی کافی ہو جائے گی، چاہے مرد ہو یا عورت ہو، غلام ہو یا آزاد ہو، اور اس گواہی کو قبول کر لیا جائے گا۔ اور قاضی کس کا حکم دے دے گا؟ رمضان کا حکم دے دے گا کہ رمضان شروع ہو گیا ہے، سب لوگ اس کل سے اس کا روزہ رکھیں۔ اور اگر عید کا چاند دیکھ رہے ہیں 29 رمضان کو اور آسمان پر بادل ہیں یا غبار ہے، تو پھر یاد رکھیے اب ایک آدمی کی گواہی یہاں کافی نہیں، بلکہ کم از کم دو عادل آدمی ہوں یا ایک مرد اور دو عورتیں ہوں، تو پھر ان کی گواہی سے عید ثابت ہو جائے گی۔ بھائی عید ثابت، اور صرف عورتوں کی گواہی ہو، چار عورتیں کہتی ہیں ہم نے عید کا چاند دیکھا ہے، تو صرف عورتوں کی گواہی نہیں بلکہ ان کے ساتھ مرد کا ہونا ضروری، اور نیز اس میں غلاموں کی گواہی بھی قبول نہیں۔ فرق سمجھ میں آ گیا بھائی؟ اب اس کی وجہ کیا ہے وہ آگے یہ دیکھیے ذکر کر رہے ہیں، کہتے ہیں وَإِذَا كَانَ بِالسَّمَاءِ عِلَّةٌ، اور اگر آسمان میں کوئی عذر ہوا، علت کہتے ہیں عذر کو، یعنی کوئی بادل وغیرہ ہیں یا غبار ہے، اور جب آسمان پر کوئی علت ہو، قبل الامام شہادت الواحد العدلی، تو قبول کرے گا امام ایک قابل اعتماد شخص کی گواہی، عدل یعنی عادل، اور عادل کیا معنی؟ قابل اعتماد، بھائی قابل اعتماد آدمی ہو، چاہے مرد ہو یا عورت ہو یا غلام ہو۔ اب عادل کس کو کہتے ہیں بھائی، یہ جانتے ہیں یا نہیں جانتے؟ عادل وہ شخص ہے جو کبیرہ گناہوں سے بچتا ہو، صغیرہ گناہ بھی اسے کبھی کبھار ہی ہوتے ہیں، عام ان صغیرہ کرتا ہی نہیں چلا جاتا بلکہ صغیرہ بھی اسے کبھی کبھار ہوتے ہیں، اور نیز گھٹیا اور ادنا افعال سے بھی وہ اپنے آپ کو بچاتا ہو، یہ ہے قابل اعتماد آدمی۔ کبیرہ گناہوں سے بھی بچتا ہو، صغیرہ پر اصرار بھی نہ کرتا ہو، یعنی صغیرہ کبھی کبھار ہی ہوتے ہیں، یعنی کہ صغیرہ کرتا ہی چلا جاتا ہے وہ اس کی پرواہ ہی نہیں کرتا، ایسا بھی نہ ہو، اور نیز وہ گھٹیا اور ادنا افعال سے بھی اپنے آپ کو بچاتا ہو۔ گھٹیا اور ادنا افعال، مثلا بھائی وہ راستے میں کھاتا ہے، تو حالانکہ معزز آدمی ایسا کبھی بھی نہیں کرتا کہ راستے میں بیٹھ کر کھائے یا راستے میں چلتے ہوئے کھائے، بھائی تو یہ ادنا فیل ہے، گھٹیا فیل ہے۔ اسی طرح اور گھٹیا فیل، مثلا یہ کہ راستے میں چلتے ہوئے جہاں کہیں پیشاب آتا ہے دیوار کی طرف رخ کر کے وہیں بیٹھ کر پیشاب شروع کر دیتا ہے، تو یہ تو گھٹیا فیل ہے بھائی، سمجھ میں آیا بھائی؟ معزز آدمی کبھی بھی اس طرح نہیں کرتا بھائی، سمجھ میں آیا بھائی؟ معزز آدمی کو تو اگر پیشاب کے لیے باہر نکلنا بھی پڑتا ہے تو وہ آبادی سے اتنی دور جاتا ہے جہاں کسی کے ہونے کا امکان نہیں ہوتا بھائی، صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو اس طرح اگر گھٹیا فعل کرتا ہے تو اس سے بھی اس کی عدالت باقی نہیں رہے گی بھائی، تو عادل شخص ہونا چاہیے۔ تو کہتے ہیں وَإِذَا كَانَ بِالسَّمَاءِ عِلَّةٌ، اور جب آسمان میں کوئی عذر ہو، قَبِلَ الْإِمَامُ شَهَادَةَ الْوَاحِدِ الْعَدْلِ، تو امام قبول کر لے گا ایک عادل شخص کی گواہی کو، فی رؤیتِ الْحِلَالِ، چاند کے دیکھنے میں، رَجُلًا كَانَ أَوْ امْرَأَةً، مرد ہو وہ یا عورت ہو، حُرًّا كَانَ أَوْ عَبْدًا، آزاد ہو یا غلام ہو۔ یہ کس چاند کی بات ہو رہی ہے؟ رمضان کے چاند کی بات ہو رہی ہے، عید کے چاند کی بات نہیں ہو رہی، وہ آگے ذکر آئے گا۔ لِأَنَّهُ أَمْرٌ دِينِيٌّ، دلیل ذکر کر رہے ہیں کہ ایک ہی گواہی کیوں قبول کی جائے گی، کہتے ہیں لِأَنَّهُ أَمْرٌ دِينِيٌّ، اس لیے کیونکہ یہ ایک دینی معاملہ ہے، فَأَشْبَهَ رِوَايَةَ الْأَخْبَارِ، تو یہ مشابہ ہو گیا احادیث کی روایت کے، جیسے احادیث میں کیا ہے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے اقوال ہیں، دینی معاملات اس میں بیان ہوتے ہیں، تو اس کے اندر جیسے ایک عادل شخص کی روایت کو اور اس کی خبر کو قبول کر لیا جاتا ہے، روایت کرنے والا ایک ہی کیوں نہ ہو پھر بھی کیا کر لیا جاتا ہے، اس کو
قبول کر لیا جاتا ہے. تو یہاں پر بھی یہ جو گواہی ہے یہ دینی معاملے کے مشابہ ہو گئی, یعنی حدیث کی روایت کے مشابہ ہو گئی, اور وہاں ایک آدمی کی روایت کو قبول کر لیا جاتا ہے تو یہاں اس آدمی کی خبر کو قبول کر لیا جائے گا. یہ معنی ہے لِأَنَّهُ أَمْرٌ دِينِيٌّ فَأَشْبَهَ رِوَايَةَ الْأَخْبَارِ, اس لیے کیونکہ یہ ایک دینی معاملہ ہے, یعنی رمضان کے چاند کی خبر دینا یہ کیا ہے, ایک دینی معاملہ ہے. اس میں لوگوں کا کوئی نفع نہیں ہے, بلکہ رمضان کے چاند, رمضان کا چاند جب دیکھ لیا جائے گا تو اس سے کیا شروع ہوگا, رمضان کا ثبوت ہو جائے گا, رمضان شروع ہوگا. تو یہ ایک دینی معاملہ ہے, اس میں لوگوں کا کوئی فائدہ نہیں, کیونکہ فاسق لوگ جو ہیں فاسق وہ رمضان کو پسند کریں گے یا چاہیں گے یہ ذرا اور دیر سے آئے, وہ تو یقیناً چاہیں گے کہ ذرا اور دیر, تو معلوم ہے لوگوں کا اس میں نفع نہیں ہے, یہ خالص دینی معاملہ ہے. اور جب دینی معاملہ ہے تو اور دینی معاملات کی طرح اس کا حکم ہوگا, اور دینی معاملات کے اندر جیسے ایک شخص کی روایت کو اور حدیث کو قبول کر لیا جاتا ہے, اسی طرح اس آدمی کی خبر کو بھی قبول کر لیا. یہ معنی فاشبہ روایت الاخباری, تو یہ حدیث کی روایت کے مشابہ ہو گیا. ولہذا لا یختص بلفظ الشہادتی, اور اسی وجہ سے یہ خبر خاص نہیں ہے شہادت کے لفظ کے ساتھ, یعنی اس میں شہادت کا لفظ کہنا بھی ضروری نہیں. وہ جس شخص نے چاند دیکھا ہے وہ آ کر یہ کہتا ہے کہ میں نے چاند دیکھا ہے, یہ کافی ہے, اس کے لیے یہ شرط نہیں ہوگی کہ یوں کہو اشہد میں گواہی دیتا ہوں کہ میں نے چاند. تو یہاں شہادت کا لفظ بولنا بھی اس کے لیے شرط نہیں, معلوم ہوا یہ شہادت کے درجے میں نہیں بلکہ کس درجے میں ہے, ایک دینی خبر کے درجے میں ہے, لہذا اسی کی شرائط ہوں گی. اگر یہ شہادت کے درجے میں ہوتا تو شہادت میں تو معاملات کے اندر کیا ضروری ہے, دو مردوں کی یا ایک مرد اور دو عورتوں کی گواہی ضروری ہوتی ہے, لیکن وہ یہاں شرط نہیں ہوگا. اسی لیے کہا ولہذا لا یختص بلفظ شہادتی, اور اسی وجہ سے یہ خاص نہیں ہوگا شہادت کے لفظ کے ساتھ. وتشترط العدالت, اور عدالت کی شرط ہوگی, عدالت کی شرط لگائی جائے گی. لأن قول الفاسق فی الدیانات غیر مقبول, اس لیے کیونکہ فاسق آدمی کا قول فی الدیانات دینی معاملات کے اندر غیر مقبول, وہ قبول نہیں کیا جاتا, فاسق آدمی کا قول دینی معاملات میں قبول نہیں کیا جاتا, کیونکہ فاسق تو وہ آدمی ہے جو دین پر پورے طریقے پر چلتا ہی نہیں ہے, جب وہ خود دین کی پرواہ نہیں کرتا تو دینی معاملات میں کیسے اس کی بات کو قبول کر لیا جائے بھائی. وتاویل قول الطحاوی عدلا کان او غیر عدل ان یکون مستورا, یہاں سے صاحب ہدایہ امام طحاوی رحم اللہ کے ایک قول کی تفسیر اور تاویل بیان کر رہے ہیں کہ بھائی یہاں پر تو متن میں کیا آیا کہ عادل ہونا ضروری ہے اس آدمی کا جس کی گواہی کو قبول کیا جائے, چاہے مرد ہو یا عورت ہو یا غلام, لیکن عادل ہونا شرط ہے. جبکہ امام طحاوی رحم اللہ فرماتے ہیں کہ عدلن کان او غیر عدلن, چاہے وہ عادل ہو چاہے عادل نہ ہو, تو انہوں نے تو گویا ان کے نزدیک تو گویا غیر عادل کی خبر کو بھی قبول کیا جائے. تو صاحب ہدایہ آپ کو بتائیں گے بھائی کہ امام طحاوی کا یہ معنی نہیں ہے کہ غیر عادل کی بات کو بھی قبول کیا جائے گا, بلکہ ان کے کہنے کا معنی یہ ہے کہ چاہے وہ خبر لانے والا عادل ہو چاہے وہ مستور الحال ہو, یعنی اس کی عدالت کا پتہ ہی نہیں. ایک تو وہ شخص ہے جس کی عدالت کا علم ہے, پتہ ہے کہ یہ عادل آدمی ہے, نیک آدمی ہے, قابل اعتماد آدمی ہے, تو جو امام طحاوی نے غیر عادلین کہا اس سے غیر عادل نہیں مراد, بلکہ کون سا شخص مراد ہے, مستور الحال, جس کا حال چھپا ہوا ہے, پتہ نہیں کہ وہ عادل ہے یا عادل نہیں ہے, تو اس کی بھی گواہی کو اس مسئلے میں قبول کر دیا جائے گا. تو خبر لانے والا اگر ایسا شخص ہو جس کی عدالت کا پتہ ہے اس کی بات کو بھی قبول کیا جائے گا, اور ایسا شخص جس کی عدالت کا پتہ نہیں اس کی بات کو بھی کیا کر لیا جائے گا, قبول کر لیا جائے گا. ہاں جس کے فاسق ہونے کا پتہ ہے کہ یہ دینی معاملات کی پرواہ ہی نہیں کرتا اس کی گواہی قبول نہیں کی جائے گی. تو کہتے ہیں وَتَعْوِيلُ قَوْلِ الطَّحَاوِيِّ عَدْلًا كَانَ أَوْ غَيْرَ عَدْلٍ أَنْ يَكُونَ مَسْتُورًا,
اور امام تحاوی کے قول عدلن کانا او غیر عدلن کی تاویل جو ہے وہ یہ ہے کہ ان یکون مستورن، کہ وہ شخص کیا ہو، مستور ہو یعنی پوشیدہ ہو، یعنی اس کی عدالت پوشیدہ ہو. والعلت غیم او غبار او نحوه، بھائی متن میں آیا تھا واذا کان بالسماء علت، یہ علت سے کیا مراد ہے، کہتے ہیں اور علت جو ہے غیم وہ بادل ہیں، او غبار یا غبار ہے، او نحوه یا اس جیسی کوئی چیز ہے اس کی وجہ سے چاند نظر نہیں آیا. وفی اطلاق جواب الکتاب يدخل المحدود في القذف بعد ما تاب، بھائی قدوری کے متن میں جو بات آ رہی ہے وہاں مطلق ہے، مطلق ہے کہ عادل کی گواہی کو قبول کر لیا جائے گا. اب عادل دو قسم کے ہیں، ایک عادل وہ ہے جو محدود فی القذف نہیں ہے، عام آدمی ہے، اور ایک عادل وہ ہے جو محدود فی القذف ہے، اس نے کسی پر تہمت لگائی تھی زنا کی اور پھر اس کو عدالت میں ثابت نہ کر سکا، گواہ پیش نہ کر سکا، تو اس پر حد قذف جاری کر دی گئی اور 80 کوڑے لگائے گئے. اور نیز اس کے بارے میں قرآن میں اللہ کیا فرماتے ہیں، فلا تقبلوا لهم شہادتا ابدا، کہ ان کی گواہی کبھی بھی قبول نہ کرو. تو یہ جو محدود فی القذف ہے اس کی گواہی کسی بھی معاملے کے اندر قبول نہیں کی جاتی، چاہے یہ بعد میں توبہ ہی کیوں نہ کر لے. ہمارے نزدیک یہ گواہی کا قبول نہ کرنا یہ حد ہی کا حصہ ہے، حد ہی کا حصہ ہے، یعنی سزا ہی کا حصہ ہے. تو اس کو کوڑے بھی لگیں گے اور پھر عمر بھر اب کسی بھی معاملے کے اندر اس کی گواہی کو قبول نہیں کیا جائے گا. تو یہ شخص اگر بعد میں توبہ کر لیتا ہے تو یہ بھی عادل بن گیا، کیا بن گیا، عادل بن گیا جب توبہ کر لیتا ہے. لیکن بہرحال یہ ہے تو محدود فی القذف، اور محدود فی القذف کی گواہی تو کسی معاملے میں بھی قبول نہیں کی جاتی. تو متن کے اندر تو مطلقاً عادل کا ذکر آیا، تو کیا یہ محدود فی القذف عادل جو ہے کیا اس کی گواہی کو بھی اس چاند دیکھنے کے سلسلے میں قبول کیا جائے گا یا قبول نہیں کیا جائے گا؟ کہتے ہیں ہاں بھائی اس کی گواہی کو بھی قبول کیا جائے گا، اس کی گواہی کو بھی قبول کیا. بھائی سوال پیدا ہوتا ہے اس کے بارے میں تو اللہ کیا فرما رہا ہے، اس کی گواہی کو کبھی بھی قبول نہ کرو. تو جواب یہ کہ بھائی ابھی ذکر ہو گیا کہ یہ جو چاند دیکھنے کے بارے میں بتلا رہا ہے یہ گواہی ہے ہی نہیں، یہ کیا کر رہا ہے، خبر دے رہا ہے، لہذا خبر کی شرائط اس کے اندر ضروری ہیں اور ان میں اس میں شرط تھی عدالت، اور عادل تو یہ ہے، عادل تو یہ ہے، شہادت تو یہ ہے ہی نہیں. اگر شہادت ہوتی تو پھر ہم اس کی گواہی بھی قبول نہ کرتے. بھائی دلیل سمجھ میں آ گئی. تو کہتے ہیں وفی اطلاق جواب الکتاب، اور یہ کتاب یعنی قدوری کا جو جواب ہے اس کے مطلق ہونے میں، یدخل المحدود فی القذف، محدود فی القذف بھی داخل ہو جائے گا، بعد ما تاب، بعد اس کے جب وہ توبہ کر لے، کیونکہ وہ بھی کیا بن جائے گا، عادل بن جائے گا. اور یہاں تو مطلقاً عادل کا ذکر آیا، کوئی قید آئی کہ محدود فی القذف نہیں ہونا چاہیے، کوئی قید نہیں. تو مطلقاً کتاب کا جو جواب ہے یعنی اس میں جو بتلایا گیا ہے اس کے اندر تو محدود فی القذف بھی داخل ہو جائے گا، بعد ما تاب، بعد اس کے جب وہ توبہ کر لے. وہو ظاہر الروایت، اور یہی ظاہر روایت بھی ہے، یعنی محدود فی القذف جب توبہ کر لے تو اس میں اس کی گواہی بھی قبول کر لی جائے گی. لِأَنَّهُ خَبَرٌ، کیونکہ یہ کیا ہے، یہ خبر ہے، شہادت ہے ہی نہیں. وَعَنْ أَبِي حَنِيفَةَ رَحْمَهُ اللَّهُ أَنَّهَا لَا تُقْبَلُ، جبکہ امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ سے یہ روایت ہے کہ اس کی یہ خبر قبول نہیں کی جائے گی، یہ شہادت قبول نہیں کی جائے گی. لِأَنَّهَا شَهَادَةٌ مِّن وَجْهٍ، اس لیے کیونکہ یہ بعض اعتبارات سے یہ شہادت ہی ہے، بعض اعتبارات سے شہادت ہی ہے، امام صاحب فرماتے ہیں لہذا قبول نہیں کیا جائے گا. اس لیے کیونکہ اس میں یہ جو خبر دیتا ہے تو کیا خبر کی وجہ سے روزہ ثابت ہو جائے گا یا قضاء قاضی ضروری ہے کہ قاضی فیصلہ کر دے اور کہہ دے لوگوں سے کہ کل کیا کرنا، روزہ رکھنا، تو اس میں تو کیا ضروری ہے، قضاء قاضی کا یہ کہنا اور حکم دینا ضروری ہے. معلوم ہوا یہ شہادت کی طرح ہے، کیونکہ قضاء قاضی کب ہوتی ہے، شہادت کے بعد ہوتی ہے. اور نیز
اس کے اندر بھی عدالت کی شرط ہے، جیسے شہادت کے اندر عدالت کی شرط ہوتی ہے تو وہ یہاں بھی معتبر، تو یہ بعض اعتبارات سے یہ شہادت کی طرح ہے، اگرچہ پورے طور پر تو نہیں لیکن بعض اعتبارات سے یہ شہادت کی طرح، اور جب بعض اعتبارات سے یہ شہادت کی طرح ہے تو شہادت کی شرائط کا لحاظ رکھنا پڑے گا، اور اس میں شرط کیا تھی شہادت کے اندر؟ کہ وہ شخص معدود فی القذف نہیں ہونا چاہیے، تو یہ فرماتے ہیں لِأَنَّهَا شَهَادَةٌ مِّن وَجْهٍ، اس لیے کیونکہ یہ بعض اعتبارات سے شہادت ہے، وَقَانَ الشَّافِعِيُّ رَحِمَهُ اللَّهُ فِي أَحَدِ قَوْلَيْهِ يَشْتَرِطُ الْمُصَنَّى، اور امام شافعی رحمہ اللہ اپنے دو قولوں میں سے ایک قول کے اندر شرط لگاتے ہیں مصنع دو کی، وہ فرماتے ہیں ایک ہی گواہی سے یہ ثابت نہیں ہوگا رمضان، بلکہ دو ہونے چاہیے گواہی دینے والے، والحجت علیہما ذکرنا، اور دلیل ان کے خلاف وہ ہے جو ہم نے ذکر کر دی، کہ یہ کیا ہے، یہ شہادت ہے ہی نہیں بلکہ یہ تو خبر ہے، دینی معاملے کی خبر ہے، اور دینی معاملے کی خبر ایک قابل اعتماد آدمی کی بھی قبول کر لی جاتی ہے، وقد صح، اور تحقیق یہ بات ثابت ہے، ان نبی صلی اللہ علیہ وسلم قبل الشہادت الواحد فی رؤیت ہلال رمضان، کہ حضور علیہ السلام نے قبل الشہادت الواحد ہونا چاہیے بھائی الف لام نے، اس لیے کیونکہ حضور علیہ السلام نے قبل شہادت الواحد فی رؤیت ہلال رمضان، کہ حضور علیہ السلام نے ایک آدمی کی گواہی کو بھی قبول فرما لیا تھا رمضان کا ہلال دیکھنے میں، بھائی وہ دیہاتی آیا تھا اور اس نے گواہی دی تھی کہ میں نے چاند دیکھا ہے، تو آپ نے اس کو قبول فرمایا تھا، ثم اذا قبل الامام شہادت الواحد وصاموا ثلاثین یوما لا یفطرون فیما روى الحسن عن ابی حنیفة رحمہ اللہ للاحتیاط، بھائی مسئلہ یہ کہ رمضان کا چاند صرف ایک آدمی نے دیکھا تھا 29 شعبان کی شام کو، اور اس نے آ کر گواہی دے دی اور امام نے اس کی گواہی قبول کرتے ہوئے لوگوں کو رمضان کا روزہ رکھنے کا حکم دیا، اب رمضان کے دن گزرتے چلے گئے، 29 رمضان آیا، بھائی لوگوں کے کتنے روزے ہو چکے ہیں، 29 روزے اس ایک شخص کی گواہی کی وجہ سے رمضان کا ثبوت ہوا تھا، اب اگلا دن کون سا ہے 30 والے دن بھی لوگوں نے روزہ رکھ لیا، اور پھر شام کو بادل وغیرہ بھی نہیں ہے اور وہ چاند تلاش کر رہے ہیں، چاند دکھائی ہی نہیں دے رہا، اب 30 روزے پورے ہو چکے ہیں، تو کیا کیا جائے، اگلا دن عید کا شمار کیا جائے یا کل بھی کیا کر لیں گے لوگ روزہ رکھیں گے، تو کہتے ہیں بھائی احتیاط اس کے اندر ہے کہ کل بھی روزہ ہی رکھیں بھائی، کیونکہ اس ایک آدمی نے چاند دیکھا تھا تو ہو سکتا ہے اس سے غلطی ہوئی ہو، تو احتیاط اسی کے اندر ہے کہ کیا کر لیں اس دن بھی روزہ رکھ لیں، روزہ رکھ لیں، یہ معنی ہے، ثم اذا قبل الامام شہادت الواحد، پھر جب امام نے ایک آدمی کی گواہی قبول کر لی، وصاموا ثلاثین یوما، اور ان لوگوں نے 30 روزے رکھ لیے، لا یفطرون، تو پھر اس کے بعد اگلے دن افطار نہیں کریں گے، فطر نہیں کریں گے، فیما روى الحسن عن ابی حنیفة رحمہ اللہ، اس روایت کے مطابق جس کو روایت کیا ہے حسن ابن زیاد رحمہ اللہ نے امام صاحب سے، لل احتیاطی، بطور احتیاط، یعنی بطور احتیاط کے اگلے دن فطر نہیں کریں گے، ولأن الفطر لا يثبت بشهادت الواحد، اور نیز اس لیے کیونکہ فطر وہ ایک آدمی کی گواہی سے ثابت نہیں ہوتا، اب تو بات عید کی آ گئی بھائی، اور رمضان تو ایک آدمی کی گواہی سے ثابت ہو جاتا تھا، میں نے آپ کو مسئلہ بتلا دیا تھا شروع میں، جبکہ عید کے لیے تو کم از کم کتنے آدمیوں کی گواہی ضروری، دو آدمیوں کی گواہی ضروری ہے، تو رمضان تو ثابت ہو گیا تھا، لیکن اسی گواہی پر آگے کیا فیصلہ کر دیا جائے کہ عید کا دن بھی ثابت ہو رہا ہے، یہ تو ایک ہی گواہی پر گویا عید کو ثابت کیا جا رہا ہے، حالانکہ ایک ہی گواہی پر تو عید کا دن ثابت نہیں ہوتا، تو اس لیے احتیاط یہ ہے کہ اگلے دن روزہ ہی رکھا جائے، وعن محمد رحمہ اللہ، اور امام محمد رحمہ اللہ سے یہ روایت ہے کہ انہم یفطرون، کہ وہ لوگ فطر کر لیں گے، کیا کر لیں گے، فطر کر لیں گے، یعنی اگلے دن روزہ نہیں رکھیں گے بلکہ عید کا دن ہوگا،
اچھا ان پر اشکال ہوتا ہے، ان پر اشکال ہوتا ہے بھائی عید کا دن تو ایک شخص کی گواہی سے ثابت نہیں ہوتا، بلکہ اس کے لیے تو کم از کم دو آدمیوں کی یا ایک مرد اور دو عورتوں کی گواہی ضروری ہے۔ تو فرماتے ہیں کہ بھائی بعض چیزیں اگرچہ ابتداءً ثابت نہیں ہوتی کسی چیز سے، لیکن ضمناً ثابت ہو جاتی ہیں، ابتداءً ثابت نہیں ہوتی لیکن ضمناً ثابت ہو جاتی ہیں۔ یعنی اگر ایک آدمی اکیلا آ کر عید کا چاند دیکھنے کی گواہی دے، تو اب ابتداءً اس گواہی کی وجہ سے عید کا دن ثابت نہیں ہوگا، بلکہ اگلے دن لوگ کیا کریں گے؟ روزہ ہی رکھیں گے۔ تو ابتداءً کوئی آدمی اکیلا آدمی آ کر گواہی دے گا تو اس عید کا دن ثابت نہیں ہوگا، کیونکہ وہ ابتداءً گواہی ہی کس کی دے رہا ہے؟ عید کی گواہی، عید کے دن کی، عید کے چاند کی گواہی دے رہا ہے، اور اس کے لیے دو آدمیوں کا ہونا یا ایک مرد اور دو عورتوں کا ہونا ضروری تھا۔ لیکن یہاں پر جو عید کا ثبوت ہو رہا ہے ایک آدمی کی گواہی سے، وہ ابتداءً نہیں ہے بلکہ ضمناً ہے۔ کس طرح ہے؟ ضمناً ہے، اس لیے کیونکہ اس ایک آدمی کی گواہی سے رمضان ثابت ہوا تھا، یہ گواہی اس نے عید کے لیے نہیں دی تھی بلکہ کس کے لیے دی تھی؟ جب رمضان ثابت ہوا تو جب 30 دن پورے ہو جائیں گے تو ضمناً عید بھی کیا ہو جائے گی؟ ثابت ہو جائے گی اسی گواہی کی وجہ سے۔ تو وہ گواہی ابتداءً عید کے لیے تھی یا اب ضمناً عید کے لیے بن گئی؟ اب ضمناً عید کے لیے بن گئی ہے، ابتداءً وہ عید کے لیے نہیں۔ تو بہت سی چیزیں ایسی ہیں جو ابتداءً تو ایک چیز کی وجہ سے ثابت نہیں ہوتی لیکن ضمناً کیا ہو جاتی ہیں۔ تو یہاں پر بھی ابتداءً ایک آدمی کی گواہی سے عید ثابت نہیں ہوگی لیکن ضمناً ثابت ہو جائے گی۔ وعن محمد رحمہ اللہ انہم یفطرون، کہ وہ فطر کریں گے، ویثبت الفطر، اور فطر ثابت ہو جائے گی، بنا ان علا ان ثبوت الرمضانی یتی بشہادت الواحد، اس وجہ سے کیونکہ رمضان ہونے کا ثبوت جو ہے وہ ایک آدمی کی گواہی سے ہے، تو اس وجہ سے فطر بھی ثابت ہو جائے گا یعنی ضمناً۔ وان کان لا یثبت بحق ابتداءً، اگرچہ اس ایک کی گواہی کی وجہ سے ابتداءً فطر ثابت نہیں ہوتا، کاستحقاق الارث، جیسے کہ وراثت کا مستحق ہونا، بنا ان علی النسب الثابت بشہادت القابلتی، بوجہ اس نسب کے جو ثابت ہو دایا کی گواہی کی وجہ سے۔ بھائی یاد رکھیے کہ نسب جو ہے نا، نسب یہ دایا کی گواہی سے بھی ثابت ہو جاتا ہے۔ کس کی گواہی سے؟ دایا جو ہے، جو بچے کی پیدائش کے وقت جو عورت موجود ہے اس کی گواہی سے بھی نسب ثابت ہو جائے گا۔ مثلا ایک دایا نے گواہی دی کہ اس عورت نے، میں موجود تھی، اس نے بچے کو، اس بچے کو اس نے جنم دیا ہے، اور یہ بیوی کس کی ہے؟ مثلا زید کی۔ تو جو بچہ ہوتا ہے وہ بھی کس کے لیے ثابت ہوتا ہے؟ خاوند کے لیے۔ تو اس ایک عورت کی گواہی سے اس بچے کا نسب زید سے ثابت ہو جائے گا، زید سے، اور جب زید سے نسب ثابت ہو گیا تو یہ بچہ اب زید کا وارث بنے گا اگر زید کا انتقال ہوتا ہے، اور اگر اس بچے کا انتقال ہوتا ہے اور اس کو کہیں سے مال کوئی مل جاتا ہے، کوئی وارث کوئی اس کے لیے وصیت کر دیتا ہے کہ زید کا جو بچہ ہے اس کے لیے میرے مرنے کے بعد میرے مال میں سے اس کو اتنا مال دے دینا، تو مال کا مالک کون ہو گیا؟ وہ بچہ ہو گیا۔ اب اگر اس بچے کا انتقال ہوتا ہے تو زید اس کا وارث بنے گا، کیونکہ نسب ثابت ہے یا نہیں؟ تو دیکھیے نسب کس کی وجہ سے ثابت ہوا تھا؟ ایک عورت کی گواہی کی وجہ سے، کیونکہ نسب ایک عورت کی گواہی سے ثابت ہو جاتا ہے، لیکن وراثت جو ہے اس کے اندر تو دو مردوں کی گواہی یا ایک مرد اور دو عورتوں کی گواہی ضروری ہے، لیکن یہاں وراثت جو ثابت ہو رہی ہے وہ ابتداءً اس عورت کی گواہی سے ثابت ہو رہی ہے یا ضمناً ثابت ہو رہی ہے؟ اس عورت نے تو وراثت کی بات ہی نہیں کی، اس نے تو صرف کس چیز کی گواہی دی تھی؟ نسب کی گواہی دی تھی، تو وہ نسب کی وجہ سے ضمناً وراثت بھی ثابت ہو جائے گی اس ایک گواہی پر۔
حالانکہ ابتداءً ایک عورت کی گواہی پر کوئی وراثت کا مستحق نہیں ہوتا. بھائی صورت سمجھ میں آ گئی. یہ معنی کا استحقاق الارثی جیسے کہ وراثت کا مستحق ہونا بنا ان علی النسب الثابتی بوجہ اس نسب کے جو ثابت ہے بشہادت القابلتی دایا کی گواہی کی وجہ سے. چلیے بس بہذا هو المرام. اللہ اعلم بحقیقت الکلام.